عزیزان گرامی، اصلی اور نسلی مسلمان کا فرق جو ہے وہ موضوع چل رہا ہے، اور اس میں ہم ایک ایسے مقام پر آئے ہیں کہ جہاں پر آ کے ہم دہریے کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، اور ان مسلمانوں کے ساتھ بھی گفتگو کر رہے ہیں جو مسلمان اصلی مسلمان بننا چاہتے ہیں اور اپنی نسلی مسلمان کی روایت کو چھوڑ کر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف ایک حقیقی ایمان کا سفر کرنا چاہتے ہیں۔ تو اصل یہاں پر دہریے کی پچھلی دفعہ گفتگو میں نے آپ سے کی تھی کہ دہریے کو اس کائنات جو جتنی بھی ہے نا، یہ اس کی جو تخلیق ہے اس کو بالباطل نظر آتی کہ غلط سلط ہے، اور بالباطل کا مفہوم میں نے آپ کو سمجھایا بھی تھا اور بتایا بھی تھا، اور اس کی میں نے وضاحت بھی کی تھی، اگرچہ اس کے لیے بڑا تھوڑا ٹائم میں نے آپ کو دیا، لیکن وہ بالباطل کو یہی سمجھتا ہے۔ پہلے تو اس کے دماغ میں یہ خرابی بالباطل کی آتی ہے، پہلی خرابی اس کی وہ کہتا ہے یہ کائنات ٹھیک نہیں بنی، کوئی ترتیب نہیں، کوئی نظام نہیں، فضول کائنات، ہر شے بری ہے، کوئی شے نہیں، اس کا دماغ خراب ہو چکا ہوتا ہے۔ یہ تو انتہا درجے کی اس کی اندھا پن ہے کہ اس کو نظر ہی کچھ نہیں آ رہا کہ کائنات کے اندر کیا حسن ہے، کیا ترتیب ہے، کیا معنویت ہے، کیا افادیت ہے، کیا فیضان ہے، کیا اللہ نے دنیا کے اندر بڑے بڑے فائدے اور مزے اور چیزیں رکھی ہیں۔ یہ تو اس کے انتہائی اندھا پن کی، لیکن اب دہری اگلی منزل پر آ گیا، اسی سے وہ کیا کرتا ہے، اسی ان چیزوں کے ذریعے پہلے جب وہ مان لیتا ہے نا کہ یہ چلو جی آپ کی بات مانی کہ کائنات میں ایک نظم ہے، وہ یہ بھی بات پر آ جاتے کہ آپ کہتے کائنات میں ایک نظم ہے، خوبی ہے، خوبصورتی ہے، سب کچھ اس کے اندر ہے، لیکن وہ یہ بات کہتا ہے کہ اگر یہ سارا کچھ ہے کائنات بنانے میں، تو انسان جو کام الٹے سیدھے کر رہے ہیں ان کاموں کے اندر آپ کیا بتاتے، یہ صحیح ہیں سارے، ان کے اندر کوئی خوبی ہے؟ دہریا جو ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ خلق بالحق کے اندر سے انسانوں کے اعمال پر دلیل لے کر آتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے کائنات صحیح بنی، پر بندے غلط بنے ہیں نا، یہ سارے کے سارے جو جرم کر رہے ہیں ان کی سزائیں کیوں نہیں ہو رہی؟ تو اس کو کہتے ہیں کہ وہ جلدی کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس کا استدلال ہے کہ اگر پھر کائنات کے اندر یہی سارا کچھ ہے تو اللہ تعالیٰ کیوں نہیں برے لوگوں کو سزا دیتا، اور کیوں اچھے لوگوں کو اتنی دیر تک تڑپاتا ہے اور آزمائشوں کے اندر رکھتا ہے؟ وہ قضاء بالحق کا بچاتا ہے، وہ کہتا ہے اگر خلق بالحق ہو گئی ہے نا تو قضاء بالحق بھی ہونا چاہیے۔ قضاء بالحق کیا ہے؟ کہ ایسا عدل اور ایسا انصاف کہ پوری دنیا کے اندر اللہ کے عدل اور انصاف کا ڈنڈورا پٹ جائے، اور ہر کوئی بندہ خدا کے اوپر یقین رکھنا شروع کر دے کہ خدا نے انصاف کی اخیر کر دی، اور عدل کرنے میں بھی اللہ تعالیٰ نے اخیر کر دی، کہ یہاں تک کہ روحیں سرشار ہو جائیں اور بندے ہیپی ہو جائیں۔ اس کو کہتے ہیں قضاء بالحق۔ پہلے کیا تھا؟ خلق بالحق، پھر خلق بالباطل، اور اب آ گیا قضاء بالحق، کہ قضاء کا مطلب ہوتا ہے فیصلہ کرنا۔ کہ اس کے ساری یہ دہریے کا مدعا ہے کہ خدا ظالموں کو فوراً سزا اسی دنیا میں کیوں نہیں دیتا اور فوراً ساتھ لگاتا ہے، یہ بات اصل اس کا کہنا ہے۔ قضاء بالحق کا ہم بھی قائل ہیں کہ اللہ کو سزا دینی چاہیے، وہ کیسا اللہ ہے جو اگر سزا نہیں دے سکتا، اور ان ظالموں کو کھلی چھٹی اس نے اس دنیا کے اندر دے رکھی ہے، اور آخرت میں یہ قضاء بالحق ہم بھی مانتے ہیں، قضاء بالحق دہریے کا بھی، لیکن دہریے کا اصل مسئلہ ہے وہ کہتا ہے کہ یہ جلدی ہونا چاہیے اور ابھی ہونا چاہیے، تھوڑی دیر کے بعد۔ اب ہم یہاں پر آ کر اللہ تعالیٰ اپنے پلان کو بندوں کے سامنے رکھتا ہے کہ میرے بندے جو ہے نا وہ میرے پلان کو اپنے سامنے رکھیں، اور ایسے ہی خام خواہ اس کے اندر نہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اللہ پاک نے کہا۔ اس کے لیے میں آپ کو چند چیزیں آپ کو سمجھانی بہت ضروری ہیں، وہ تین چار لفظ آپ کو، اب سارے لفظ آپ کو بھی پڑھنے پڑیں گے، یہی نہیں کہ آپ کے جہالت جو ہے نا اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جو دنیا میں ہو رہا ہے۔ دنیا کے اندر لوگ غلط ہیں، بے ایمان ہیں، جھوٹے ہیں، بے، اصل پہلے علم ہی نہیں اس دنیا کے اندر آیا، اور میرے استاد مرحوم بھی یہی کہتے تھے، اور مودودی کا بھی یہی کہنا تھا کہ بھائی تم لوگوں کو سب سے پہلے پیوریفیکیشن آف تھاٹس ہونی چاہیے، تطہیر افکار، ذہن تو صاف ہو پہلے، پہلے وہ نظریات صاف ہونے چاہیے۔ نظریات صاف کرنے کے لیے پڑھنا پڑے گا آپ کو، پڑھنا نہیں تو کم سے کم سن کر اپنا علم تو بڑھانا پڑے گا، اور وہ آپ کو قرآن مجید کے، جہاں آپ نے قرآن مجید کے ظاہری لفظوں کو پڑھتے ہیں آپ کو اس کی ٹرمینالوجی بھی یاد کرنی پڑے گی، ورنہ آپ کوئی مسلمان نہیں ہے۔ جو مرضی آپ کہہ لیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے ایمان کس شے کا نام ہے، اسلام کس شے کا نام ہے، احسان کس شے کا نام ہے۔ لفظ بولے آپ اس کو فوراً ڈیفائن کریں کہ احسان کی یہ ڈیفینیشن ہے، ایمان کی یہ ڈیفینیشن ہے، اسلام کی یہ ڈیفینیشن ہے، مسلم کی یہ ہے، یہ آپ کو آنا چاہیے۔ اگر یہ آپ کو نہیں آتے آپ فضول ہیں، آپ نے کوئی دین کا علم حاصل نہیں کیا، اور اب آپ کے اتنے موٹے موٹے لفظوں کو کون یاد کرے؟ موٹے موٹے لفظوں کا قیامت کریں تجھے پتا چل جائے گا، تو دنیا کی ہر شے کو جانتا ہے اور دنیا کی ہر ٹرمینالوجی کو جانتا ہے۔ آپ کہتے ہیں بینک یہ شے لیز پر دیتا ہے، تو لیز کا آپ کو ترجمہ آتا ہے کہ نہیں آتا؟ آپ کو پتا ہے نا بینک کس شے کو نام کہتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے نا یہ 10 کا نوٹ ہے، یہ 20 کا، یہ 30 کا، یہ 40 کا، اس کو سکہ کہتے ہیں، کرنسی ہے، یہ پاؤنڈ ہے، یہ ڈالر ہے، آتی ہے کہ نہیں؟ یہ ٹرمینالوجی ہے نا، ہر کرنسی کی اپنی، اگر آپ کو یہ نہیں نہ آتی آپ فراڈ لگا رہے ہیں، اور خدا قیامت کے دن اس بارے میں پوچھے گا کہ تجھے دنیا کے ہر لفظ کا پتا تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے، اور ہر کام کا پتا تھا کہ اس کی ڈیفینیشن یہ ہے، تجھے صرف میرے دین کو حاصل کرنے کے لیے یہ سارے کام نہیں کیے۔ یہاں پر اب اللہ تعالیٰ اب اس تین آپ کو لفظ سمجھانے، یہاں پر بہت اہم لفظ ہیں، اگر وہ آپ نے لفظ نہ سمجھے تو کوئی مسلمان، اور آپ جتنے مسلمان ہیں نسلی، یہ جاہل مسلمان ہوتے جو نسلی مسلمان ہوتے، میں ان کو مسلمان، میرے ذہن میں آتا ہی نہیں کہ مسلمان اور نسلی ہو، مسلمان ہمیشہ اصلی، جیسے گھی اصلی،
جیسے سونا اصلی اس طرح مسلمان بھی اصلی جعلی شے کسی بازار میں نہیں چلتی، نہ اس دنیا کے بازار میں چلنی ہے نہ روز حشر چلنی قیامت والے دن، جہاں جعلی شے آپ کی کوئی نہیں چلنی۔ اس لیے آپ کو تین بڑی اہم چیزیں سمجھانی، ڈیفینیشن وہ لفظ آپ کو یاد کرنے پڑیں گے اور وہی لفظوں کے ذریعے سے اس کو جدید لفظوں میں ڈھال کر آپ لوگوں کو ان بندوں کو سمجھانا پڑے گا، اپنی نسلوں کو، اپنے بچوں کو، ورنہ آپ کافر رہیں گے ساری زندگی، آپ کو اللہ کا پلان ہی سمجھ نہیں آئے گا۔ جب اللہ کا پلان سمجھانے لگا ہوں دریے کو کہ خدا کا پلان کیا ہے، آپ اسے اللہ سے پوچھیں بھی یا اللہ تو نے یہ دنیا کیوں بنائی اور کن اصولوں کے تحت تو نے بنائی اور اس دنیا میں کیوں نہیں ہو رہے۔ دہریے کا حق ہے، اگر ایتھیسٹ دہریا منکر خدا اور نسلی مسلمان سوال کرے خدا سے تو خدا نے جو آخری کتاب اتاری تھی اس کا کام ہے کہ اس آخری کتاب کے اندر بندوں کو بتائے، ورنہ قیامت کے دن اگر اس نے ہم سے حساب مانگ لیا ہم اس کو حساب دیں گے نہیں، ہم اس سے الٹا پوچھنا شروع کر دیں گے حساب کی شے کا تو ہم سے لے رہا ہے، کس شے کا تو خدا بنا پھرتا ہے اور کس شے کا اپنے آپ کو عادل رحمان و رحیم کرتا، اندھیروں میں ہمیں چھوڑ دیا، اوپر سے آنکھیں بھی نکال لی ہماری اور ہم ٹٹولتے ہوئے تیرے پاس یہاں پر آئے تو اب کہتا ہے تم سب لوگ مجھے بتاؤ کہ تم اس اپنی بصارت کا حساب دو اور اندھیروں کا حساب دو، کس شے کا تجھے ہم حساب دیں۔ اس لیے حساب کتاب کوئی نہیں پھر ہوگا قیامت کے دن، الٹا خدا اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ من ذالک، خدا مجرم بن کے ہمارے کٹہرے میں کھڑا ہو جائے گا، اور اگر اس نے زبردستی کی اور ہمیں دوزخ میں پھینکا واللہ اس سے زیادہ دنیا کے اندر ظالم نہیں، اور پھر اس کو اپنے آپ کو عادل کلانے کا، رحمان رحیم یہ کلانے کا کوئی حق نہیں۔ ہاں ظلم ہے وہ جتنا مرضی کر لے، ایک ڈاڈا آدمی ہے تگڑے دا ستی بھی 100 ہوتا ہے 100 ہوتا ہے وہ اپنا کر لے، پھر اپنا زور لگا لے جو اس نے لگانا ہے، باقی اگر وہ سمجھتا ہے کہ نہیں خدا ہے تو اس کے پلان کو سمجھنا پڑے گا۔ خدا پلان میں تین لفظ بتاتا ہے اور وہ آپ کو سمجھنے پڑیں گے، اب وہ میں آپ کو لفظ بولتے جانے ہر جمعے کے جمعے یاد کرنے پڑیں گے آپ کو سارے کے سارے۔ پہلے سمجھا دیا خلق بالحق، پھر اس کے بعد خلق بالباطل، دہریے کا اعتراض خلق بالباطل، مومن کا اعتراض کیا ہے کہ جو بنا حق ہی حق بنا، مومن اس شے کو سوچ کر جاتا ہے، دہریہ کہتا ہے جو بنا غلط ہی غلط بنا۔ اب اس کو پہلے تو دہریے کو قائل کرنا پڑے گا خلق بالحق کا کہ جو بنا صحیح بنا، پہلے کائنات، اپنے اعمال کا نہیں، اپنے اعمال کی ابھی ہم نے اسے بات نہیں کرنی، پہلے ہم نے اسے بات کرنی کہ جو بنا کائنات کے اندر بالکل صحیح بنا، پہلے اس بات پر آ گیا، جب آ گیا پھر اب آ جائے گا دوسری بات۔ اسے کہا تجھے اب نظر آ گیا، قرآن مجید میں اللہ پاک نے کہا دہریے کو کہا حل ترا من فطور، نظر ڈالی تو نے زمین و آسمان میں، تبارک اللہ سے آپ پڑھیں شروع کریں، شروع میں ہی اللہ نے کہہ دیا کہ زمین و آسمان جب ہم نے بتائے تجھے اس کے اندر کوئی ٹیڑھ کوئی کجی نظر آئی، فطور نظر آیا، کوئی غلط شے نظر آئی تجھے؟ یہ اللہ کا پہلا سوال اس کے دہریے کے ساتھ اللہ پاک کر رہا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں خدا نے دہریے کے ساتھ گفتگو ہی نہیں کی، اللہ اللہ اللہ، اگر نہیں کی اس نے دہریے کے ساتھ کسی قسم کی گفتگو تو پھر وہ خدا نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا مولانا مدودی نے بھی لکھا یہ تھوڑے سے لوگ آپ پیدا ہو گئے، اور مولانا پیدا ہوئے تو خدا کے علم میں تو تھا نا کہ کل کو یہ کتاب کسی نے پڑھنی ہے، دہریہ آئے گا، کافر آئے گا، بے ایمان سوشلسٹ تھیسٹ آ جائیں گے تو میں اس کتاب میں تو بندوں کا بھی علاج رکھوں۔ ایک ایسے مریض کو آپ دے رہے ہیں دوائی کہ جس مریض کا آپ کو پہلے سے قائل ہے آپ کا، ایک بندہ ایسا آ جائے جس کا مرضی عجیب و غریب ہو، خدا کو قیامت تک کا سارا پتا، اس لیے وہ گفتگو کرتا ہے دیریوں کے ساتھ، لیکن ہمیں نظر نہیں آتا وہ دیریوں کے ساتھ کہاں پہ گفتگو کرتا ہے۔ تو یہاں پر آ کر اللہ تعالیٰ اپنا پھر بتاتا ہے کہ خلق بالباطل، اب دیریے کا اعتراض ہو گیا کہ خلق بالباطل تو بالحق تم سمجھ آ گیا مجھے، میں نے چھوڑ دیا۔ اب دیریہ دوسرا اعتراض کرتا ہے، وہ کہتا ہے قضاء بالحق، اللہ فیصلے کیوں نہیں کرتا یہاں پر، یہاں اتنی دیر تک وہ لال مسجد کو ختم کر دیتے ہیں اور اس کو کوئی بیماری نہیں لگاتا، وہ ٹھیک ٹھاک چلتا پھرتا ہے، لاکھوں کروڑوں کی کرپشن کر لیتا ہے، یتیموں بیواؤں کو ذبح کر دیتا ہے اور لڑکیوں کو زندہ درگور بنی کر دیتا ہے، سندھ کے تھروں کے اندر ان بچیوں کو مار دیتے ہیں اور ماں کے پیٹوں میں اسقاط کروا دیتے ہیں، ایک ماں کا پتر بلا کسی وجہ کے قتل کر دیا جاتا ہے، بتاؤ یہ کیوں سارا کچھ ہو رہا ہے؟ تو یہاں پھر وہ قضاء بالحق کے معاملے پر آ گیا، وہ خدا کو کہتا ہے فیصلہ کر، اگر تو نے کوئی فیصلہ کرنا، اللہ کہتا ہے یہ کوئی نہیں، اب تو میرا پلان سمجھ لے۔ کیوں؟ جب تک بندے کو پورا پلان سمجھ نہیں آ جاتا اتنی دیر تک بندہ خدا کی طرف نہیں آ سکتا۔ ایک کہانی کا اسکرپٹ، ڈرامے کا اسکرپٹ آپ کو پہلے سے پتا ہونا چاہیے کہ کیا ہے، تو اس کے لیے آپ کو سارے منظر آسان ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں پہلی شے بتاتا ہے، تین لفظ اس کے اندر یاد رکھے، تدریج، امحال اور تاجیل۔ اب ان کی آج میں تفسیر کرنی کہ تدریج کس کو کہتے ہیں، امحال کس کو کہتے ہیں اور تاجیل کس کو کہتے ہیں۔ اللہ پاک نے ان تدریج کا پہلا مطلب یہ سمجھ لے، تدریج کہتے ہیں درجے سے نکلا ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ اللہ تعالیٰ کا، یہ پہلے ایک شے دیکھ لی۔ اس کے بعد دوسرا امحال، امحال کا مطلب ہوتا ہے کسی شے کو مہلت دینا کہ چلو تم اپنا کام کر لو، اور تجیل، ایک عمل حق اور عمل باطل، ان دونوں کے لیے ایک وقت معین مقرر کر دینا کہ یہ وقت اس وقت تک جو ہے نا، تاجیل الا اجل مسمہ، قرآن مجید میں آپ نے پڑھا ہوگا اللہ آپ کو شفاء کاملہ عاجلہ عاجلہ عطا فرمائے، آجلا ایک وقت مقرر تھا کہ اللہ جلدی ختم کر دی اس بیماری کو، یہ ساری زندگی کی مصیبت نہ بن جائے، اس لیے نبی پاک نے دعائے اس میں کیا آجلا عین سے اور الف سے بھی آجلا بتایا بھی جلدی ختم ہو جائے یا اللہ، دو چار دن کی بیماری رہ کے ختم، لمبا ہی پڑ جائے بندہ، اس لیے دعا کے اندر آجلا جو آپ لفظ بولتے ہیں۔ تو اللہ پاک یہاں پر کیا، تاجیل آپ کا یہاں پر آ گیا، عمل حق
اور عملِ باطل کے لیے ایک وقت مقرر کر دینا. اور قضاء بالحق کا مطلب کیا ہے؟ کہ فوری فیصلہ کرنا اور ہر عدل اتنا عدل کر دینا کہ انصاف کے تقاضے پورے ہو جائیں اور روح تک خوشی کا ہو جائے. اب آ جا کے دیر یا خلق بالباطل کو کائنات کو نہیں دیکھتا, وہ دیکھتا ہے کہ خلق بالباطل کائنات میں نظر نہیں آیا, اس کا اللہ نے قرآن مجید میں حل من فطور کے اندر بتا دیا. اور دیریا مخلوق کے اندر دیکھتا ہے, یہ ہم بھی کہتے ہیں, وہ فساد کا مشاہدہ کرتا ہے جس کے ہم پہلے سے قائل ہیں. مسلمان ہم کہتے ہیں ہم بھی قائل ہیں, اگر تم کہتے ہو کہ اس زمین کے اندر لوگ غلط کام کر رہے ہیں تو اس کے ہم بھی قائل ہیں. ہم نے کبھی نہیں کہا. مومن کا جو مشاہدہ ہوتا ہے وہ دیریا کے مشاہدے سے بہت آگے جا چکا ہوتا ہے. وہ صرف کیا کرتا ہے, جو دیریا ہوتا ہے وہ صرف مشاہدہ کرتا ہے تصویر کے ایک رخ کا, مومن اگلی کا بھی مشاہدہ کرتا ہے. وہ کہتا ہے جہاں پر دنیا کے اندر اعمال فاسدہ ہو رہے, برے کام ہو رہے, وہاں پر اعمال صالحہ بھی تو ہو رہے ہیں. یہ بات مومن کا سپورٹ, مومن دوسرا رخ بھی دیکھتا ہے. اگر دیریا ادھر دیکھتا ہے اس لیے مومن, وہ نیکی کا بھی مشاہدہ کرتا ہے مومن, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مال صالح کا بھی کرتا ہے. اس لیے مومن کا مشاہدہ دیریا کے مشاہدے سے بہت آگے جا چکا ہوتا ہے, اور مومن دیریا کے مقابلے میں بہت ذہین ہوتا ہے, کیونکہ وہ نہ صرف اس مشاہدہ ایک طرح کا نہیں کرتا, وہ ملٹی ڈائمینشنل مشاہدہ کرتا ہے. مومن ادھر سے بھی دیکھا, آپ دیکھیں 3D بن گیا, وہ تصویر گھماتے تو تصویر پہلے تو آتی تھی سامنے والی, بالکل کافر کا یہی والا معاملہ کہ سامنے ایک آپ کھڑے ہیں لیکن آپ تصویر ایسی آتی ہے اس کو آپ گھماتے ہیں, ساری اندر گھومتی 3D تصویر, وہ پورا حرم دکھاتے ہیں سارا کچھ, یہ تصویریں آئی ہیں. مومن کا مشاہدہ سارے پہلوؤں کے اوپر ہوتا ہے, اس لیے مومن زیادہ ذہین ہوتا ہے, اور نتائج نکالنے کے اعتبار سے بھی مومن دہریے سے کروڑوں گنا زیادہ آگے ہوتا ہے. مومن کے دماغی کیلکولیٹر کا کوئی کافر مقابلہ نہیں کر سکتا. کیوں؟ مومن جو سوچ رہا ہوتا ہے نا وہ دہریا بھی نہیں سوچ سکتا. اس لیے مومن ساری اسکیم, پوری کہانی, مکمل ادراک اور ساری فلم کو سمجھ جاتا ہے, اور اس کے سامنے سکرپٹ کا پورے کا پورا جو ڈرامہ ہے اس کے سامنے آ جاتا ہے. یہی وہ مقام ہے جہاں پر میں مومن کو مبارکباد دوں گا, کہ مومن بہت اس کو مبارک ہونی چاہیے کہ اس نے کمال ہی کر دیا سوچنے کا. اس لیے اقبال نے کہا ہے کہ وہ نظر آتا ہے, وہ قاری نظر آتا ہے, حقیقت میں ہے قرآن. اس نے کہا مومن کو تم نظر دیکھتے ہو, مومن کی نگاہ جو ہوتی ہے نا, نگاہ مرد مومن جو ہے وہ بڑی, وہ دل کو چیر کے نکل جاتی ہے, ہر شے کو پھاڑتی ہوئی نکل جاتی ہے اور حقیقت تک جا پہنچتی ہے. اس لیے اس مومن کو میں دنیا میں مبارکباد دے رہا ہوں اس مشاہدے اور اس دماغ پر نتائج نکالنے پر. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سب سے پہلی مبارکباد مومن کو دے گا. وہ کون سی مبارکباد ہوگی؟ اخیر ہو گئی, اور یہاں پر آخر میں نے کہا بلے بلے, اللہ نے آپ ہی ڈال دیا میرے ذہن میں. اللہ نے کہا سلام قول من رب رحیم, پہلی آواز قیامت کے دن مومنوں کو یہ لگے گی. ابھی حساب بھی کچھ نہیں ہونا, کوئی شے نہیں دنیا کے اندر, بس آئی رہے ہمیں جیسے ہم کسی کو دیکھتے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف دیکھتے ہی اس کے اوپر پہلی جو نگاہ ڈالے گا مومن کے اوپر, اسے کہے گا سلام علیکم رب رحیم, او مبارک بات, تو نے دیریے کی طرح دنیا کا مشاہدہ نہیں کیا, تو نے دیریے کی طرح نتیجے نہیں نکالے, تو نے دیریے کی طرح اپنے دماغ کو خراب نہیں کیا, تو بڑا صحیح بندہ نکلا ہے, تجھے تو ایک منٹ میں میری سمجھ آ گئی, تو نے دماغ کا غلط استعمال نہیں کیا, ایسا کیلکولیٹر لڑایا کہ اسی وقت تجھ کو میں یاد آ گیا. تو نے کہا او, اللہ نے فرمایا جب وہ تیرے رب کو دیکھتے زمین و آسمان کے اندر وہ اسی وقت کہہ دیتے سبحانک ربا ما ھذا باطلا, یا اللہ تو نے کوئی شے باطل نہیں پیدا کی, تیری خلقتیں عجیب ہی عجیب ہو گئی. اللہ نے کہا تو نے مجھے پہچاننے میں دیر نہیں کی. ہیں جس طرح کہ ہو جاتا ہے ہماری پہچاننے میں دیر ہو جاتی, جس طرح نبی پاک نے بتایا کہ وہ تینوں کے پاس آیا, ایک اندھے کے پاس آیا, ایک کوڑی کے پاس آیا, گنجے کے پاس آیا فرشتہ, وہ تینوں تھے اور تینوں کو ہاتھ لگا کے ٹھیک بھی کر دیا, اور نعمتیں بھی جاتے ہو کہ کسی کو بکری, کسی کو بیل, کسی کو اونٹ دے گیا. اور اس کے بعد پھر جب اللہ نے امتحان لیا تو دو بندے جو گنجا اور کوڑی ان کے پاس آیا کہ اللہ نے تجھے بھی کسی زمانے میں بنایا تھا تو چل تو مجھے آج صدقہ کر, کہتے ہم بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, پہچاننے میں غلط کر گئے دونوں کہ یہ بندہ پہلے بھی کبھی ہمارے پاس فقیر بن کے آیا تھا. ان کو فقیری کے بھیس میں وہ رب نظر نہ آیا لیکن اندھا پہچان گیا اسی وقت. اندھے کو جو معرفت دی تھی اس نے وہ خالی بصارت محفوظ نہیں رکھی بلکہ اندھے نے اس بصارت کے ذریعے بصیرت بھی حاصل کی کہ میں نے اللہ کو اس سے کہا ہاں یار میں کسی زمانے میں بالکل اندھا تھا, اللہ نے مجھے یہ مال دیا تو یہ لے جا جتنا, اس نے پھر ہاتھ پھیرا کہا اللہ تجھے اور دے گا. یہ ہے اندھا کوڑی اور گنجا, دیریا گنجا اور کوڑی ہوتا ہے, اس کو کوئی سمجھ نہیں آتی اس دنیا کے اندر بھی, یہ وہ اللہ کو پہچان ہی نہیں کرتا, بندے کو مومن کو پہچان آ جاتی ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اس کو سلام ان قول من. اب آگئی ان تین لفظوں کی تشریح. پہلی تشریح تدریج, یعنی آہستہ آہستہ اللہ نے فرمایا دیکھ اس کائنات کے اندر کہ ہر فطری چیز کی ابتدا سے انتہا تک ہے, اور یہ بات دیریا بھی مانتا ہے. میں آپ کو یہ بات بتاؤں, سلولی سلولی پروسیجر جو ہے دیریا بھی یہ کہتا ہے کہ بگ بینگ تھیوری
کیا دریے کے ذہن کے اندر کہ ایک دھماکہ ہوا اور اس کے بعد سارے کرائے ارض کی جتنے بھی آسمان پر زمین پر سیارے ہیں یہ آہستہ آہستہ ٹھنڈا ہوتے گئے اور پھر زندگی کا آغاز ہو گیا. یعنی ان کو یہ کہنا ہے کہ گرم تھے, دھماکہ ہوا اور یہ دریے کا یہ استدلال. یا وہ آپ دیکھ لیں ڈارون کی تھیوری, وہ کہتا ہے پہلے بندر تھا, بنتا بنتا انسان چلا گیا. ارتقاء کو کچھ نہ کچھ یہ مانتے ہیں کہ پروسیجر سلولی سلولی چلتا ہے. میں نہیں مانتا ان دونوں نظریوں کو, وہ مانتا ہے. یہ وہ ہوتا ہے کہ دوسرے کے اندر سے اپنی دلیل نکال لینا, اور یہ بڑا کایا آدمی کوئی ہوتا ہے نا ذہین, وہ اگلے کی وکیل جو ہوتا ہے نا وہ مخالف موکل کو سن کے اسی وقت اس کی بات سے بات نکال لیتا ہے. اگر آپ یہ بات کہہ رہے ہیں تب تو آپ وہاں پر حاضر ہی ہوں گے, تو وہ موکل کے ہکا بکا رہ جاتا ہے کہ اس نے مجھے پکڑ لیا موقع پر. تو یہ بات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دریا تو کیا ہے, یہ سفر ہے دنیا کے اندر. آپ دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے, جیسے بیج کا سفر ہے وہ دیکھتے شجر ہونے تک, آپ دیکھتے کہ اس کا ایک پروسیجر چلتا ہے, اس کا بالکل دنیا کے اندر چلتا ہے. ٹھنڈے پانی کا سفر آپ دیکھتے ہیں کہ ٹھنڈے کو اگر ابالنا ہو تو ایک وقت تک جا کر وہ سفر کرتا کرتا پھر ابلنے تک آ جاتا ہے. اسی طرح انسان کا بچہ ہے, وہ بڑھاپے سے بچپن سے بڑھاپے تک کیا سفر کرتا ہے, وہ بھی ایک خاص پروسیجر ہے. اور کچھ نہیں اگر آپ نے دیکھنا تو گرم پانی کا سفر ہی آپ دیکھ لیں کہ اگر ہم نے اسے برف بنانا ہے تو وہ بھی ایک پروسیجر لیتا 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 جا کے خاص نقطے پر جا کر جم جاتا ہے. اور اسی طرح اگر آپ دیکھیں کوئی شے کو راکھ بنانا ہے, وہ کہتے ہیں اس کی راکھ بڑی ٹھیک ہے, تو آپ دیکھتے وہ جلتے جلتے پھر ایک سفر کرتی ہے. بادل کا سفر دیکھ لیں کہ بادل آتے ہیں اور بادل چھٹنے تک کا ایک لمبا سفر ہوتا ہے. ابتدا سفر کا سفر, ہم سفر شروع کرتے ہیں تو وہ سفر بھی آخر ایک وقت پر جا کر ختم ہوتا ہے, وہ بھی ایک سفر بن جاتا ہے. تو سفر بھی خود ایک سفر ہے جس کے ذریعے ہم, اس طرح کھانا کھانے کا سفر ہے کہ ہضم ہونے تک کا سفر, لاتعداد سفر ہے جس سے اللہ تعالیٰ استدلال کرتا ہے کہ یہ تدریج کا نظام تو دیکھتا ہے کہ اس کائنات کے اندر چلا. تو کہتا ہے ٹھیک. دوسری شے امحال, کسی شے کو پھلنے پھولنے کا پورا موقع دینا, بدی کو موقع دینا کہ وہ پوری طرح سرکشی کر لے جتنی منہ کر سکتا. اور اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. پہلی اور سب سے اہم چیز ہے جو جانا وہ اللہ تعالیٰ کی, جو اللہ نے رکھی کہ بدی تکا کے بدی کر لے. کیا اس کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کی ایک ہی وجہ اس کی اور کچھ نہیں, وہ چاہتا ہے کہ یہ بندہ توبہ کر کے میری طرف آ جائے. مہلت دینے کا مطلب ہے کہ اس پر رحمت کرنا چاہتا ہے اس آدمی کو. یہ نہ سمجھے کہ اس کو اللہ نے مہلت دی ہوئی ڈیل دی ہوئی ڈیل, اسی لیے وہ دیتا ہے کہ یہ بندہ کسی طریقے سے واپس آ جائے. یہ زہری اہم سوال ہے جو زہریے کے ذہن میں نہیں آتا, اور یہ اللہ زہریے کو سمجھانا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ کا جو یہ معاملہ ہے کہ میرا غضب جو ہے وہ میری رحمت پر حاوی رہے گا, یہ اللہ نے آپ فیصلہ کیا. یہ بھی اس کو سمجھانا پڑے گا کہ یہ اللہ نے ہمیں بتایا کہ اس کائنات کے اندر میں نے اپنا کیا کرنا ہے, میں نے خاص وقت تک اپنی رحمت کو جو ہے وہ اپنے غضب کے اوپر حاوی رکھنا ہے. اور پھر قیامت کے دن زہریے اور یہ دوسرے قیامت, یہ بھی وجہ ایک اللہ نے بیان کی کہ قیامت کے دن تم مجھے یہ نہ کہہ سکو روزے حشر کہ تو اگر ہمیں موقع دیتا تو ہم جو ہے وہ کیا پتہ توبہ ہی کر جاتے. اور اس کے لیے قرآن مجید میں آپ پڑھ لیں جا کر, اللہ نے فرمایا یا لیتنی ہے اے کاش قدم تو حیاتی, میں مجھے تو میں ہوتا ہی نہ, یا کہتا یہ کہ یا اللہ مجھے ایک دفعہ دنیا میں پھر بھیج. اللہ نے فرمایا یہ سوال اٹھنے میں نے وہ دوبارہ بھیجنے کی وجہ سے یہی موقع دے دیا اس کو کہ دوبارہ نہیں بھیجنا ہے, تجھے یہاں موقع دے دے تو دوبارہ سے یہ سفر شروع کر لے اپنا. یہ بھی اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. اور اسی طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ شکار پوری طرح ٹریپ میں آ جائے, مہلت دینے کا یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ نے ہوتا ہے. اور اللہ معاف کرے یہ مہلت بہت خطرناک مہلت ہے. پہلی مہلتیں تو بہت اچھی مہلتیں ہیں بھی بندہ واپس آ جائے, کوئی رحمت بندے کو مل جائے. یہ مہلت جو ہو جاتی نا یہ بڑی خراب قسم کی مہلت ہے. ہر مسلمان کو اور مومن کو ہر ایک کو اس سے بہت پناہ مانگنی چاہیے کہ میں مجھے اس لیے نہ گناہوں کی چھٹی دے دی گئی کہ کر کے رج کے کر لے اور شکار کو آنے دو. ہم کہتے اسے آنے دو آنے دو, ذرا پوری طرح نشانے پر آ جائے پھر میں اسے دیکھ لوں گا بھی اس کے ساتھ میں نے کیا کرنا ہے. فرمایا یہاں پر آ کر وہ ہوتا ہے. اور یہ قوموں پر آپ نے دیکھ لیا کہ طوفان نوح میں اللہ نے نوح کے پتر کو غرق کر کے رکھ دیا. اس کے لیے پھر نہیں, پھر جب غضب آتا ہے پھر کوئی رحمت کو ذرا ہٹا دیتا ہے. اور وہ جو غضب ہوتا ہے نا وہ بھی صرف اللہ تعالیٰ نے غیر رحمت کا ایک حصہ ہوتا ہے. یہ غصہ جو ہوتا ہے یہ بھی رحمت کا ایک حصہ ہوتا ہے دنیا کے اندر جو اللہ نے فرمایا. جو آخرت کا غضب ہے وہ اور طرح کا ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کیوں, اللہ نے کہا میں مومنوں کی جان نہ چھڑاؤں, یہ تو مومنوں کو ویسے ہی مار دیں. فرمایا ہم قرآن مجید میں آتا کہ بعض ظالموں کو بعض ظالموں کے ذریعے سے دور کر دیتے ہیں, لیکن جب بندے بندوں کو ختم نہیں نہ کر پاتے اور اخیر ظلم شروع ہو جاتا ہے اور نیکوں کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے, فرمایا وہاں پہ پھر ہم خود حرکت میں آ جاتے ہیں اور پھر ہم طوفان نوح میں کر دیتے ہیں. اور اخیر جب دیکھا کہ بندوں نے بندوں کی جان نہیں چھوڑی, فرعون کو پکڑا اور پوری طرح لگے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ مارنے کے لیے. پہلے عصا مارا تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے جگہ نکل گئی, کہا جا نکل جا موسیٰ. آخر میں موسیٰ علیہ السلام دوبارہ پھر مارنے لگے عصا بند کرنے کے لیے سمندر کو. اللہ نے کہا چھوڑ دے موسیٰ اس کو, اب تو یہ تو ہم نے جال بچھایا,
اور جال کی بھی کیا خوبصورتی ہے کہ مومن کے لیے راستہ ہوتا ہے نکل جانے کا اور کافر کے لیے پھنس جانے کا راستہ ہوتا ہے. کیسی بات ہے. میں کہتا ہوں رب تیرے بھی کیا کہنے, تیرے سمجھ نہیں آ سکتی بھی تو کرتا کیا. اللہ کہتا پھنسا لو اپنی طرف سے. یہی سب نے سمجھا ہوگا نا کہ یہ اب نکل گئے, انہوں نے اپنے لیے اس کو بڑا اچھا سمجھا. انہوں نے کیا سمجھا کہ ہم بھی ان کے ساتھ پیچھے چلے جائیں گے. اللہ نے فرمایا ان کے لیے راستہ تھا نکل جانے کا, ہم نے راستہ نکال دیا, کشادگی پیدا کر دی ان کے لیے راستہ. اور اس کے لیے کیا کر دیا, اس کے لیے فرمایا ہم نے اس کو پھنسانے کے لیے جال بچھا دی. اور پھر کیا ہوا, ہم نے جب وہ اندر آ گئے ہم نے سمندر کو پھر آپس میں ملا دیا, لگا پھر غرق ہونے. اور کہا اس نے کہ اب میں ایمان لایا اللہ پر. فرمایا آلان مولت ختم, ٹائم از اوور, سٹاپ رائٹنگ. یہ پھر اللہ تعالیٰ اس طرح سے کر کے قوموں کے اوپر کرتا ہے, لیکن حق کو بھی مہلت دیتا ہے. مصیبت یہ ہے کہ صرف باطل کو نہیں دیتا, یہ اور مصیبت ہے. آپ مومنوں کو سمجھنا چاہیے, ہزاروں نقطے آپ کی زندگی کے کھل جائیں گے, فرد فرد کے کھل جائیں گے اور قوموں کے بھی کھل جائیں گے. اگلے جو میں بیان کروں گا, ایک ایک بندے کے اوپر بندہ کہتا ہے یار میرے ساتھ کیوں زیادتیاں اتنی ہو رہی, نہ میں نے کسی کا ظلم کیا نہ زیادتی کی, میرے ساتھ کیا ہو جاتا ہے. فرمایا حق کو بھی ہم کہتے ہیں بھی وہ بھی خوب پرکھ لیا جائے بھی کتنا کا ہمارے ساتھ پیار ہے اس بندے کا, اس کو بھی رگڑے لگتے ہیں. اور اس کے لیے قرآن مجید میں صاف اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ کیا تم نے آسان سمجھ لیا ہے, افحاسبتم ہیں انت تدخلون الجنہ کہ تم جنت میں اسی طرح آسانی سے داخل کر دیا جاؤ گے. ہم تم کو ازما لیں گے, کس سے, خوف سے, مال جان کے خوف سے تمہیں ازما لیں گے. آپ کی فیکٹریاں تباہ ہو جائیں گی, فصلیں کھڑی کی کھڑی ساری اڑ جائیں گی, ٹڈی دل بھیج دے گا وہاں سے اور اڑ جائے گا سارا کچھ. اور لوگ کہیں گے جی چاول مہنگا ہو گیا اور جی فلانی شاید مہنگی ہو گئی, اس قدر زور کر دیں گے تمہارے اوپر بھی تم پریشان ہو جاؤ گے. میں سارے لوگوں کے کھیت تھے, میرے کھیت کو تو بچاتا. فرمایا ان پر عذاب آیا, تیت پہ ازمائش کر دی ہم نے, چل تو اپنی ازمائش کا امتحان دے. یہ کیوں ہوتا ہے, یہ اس لیے صرف ہوتا ہے کہ بندے کے درجات کی بلندی کرنا چاہتا ہے. اللہ نے فرمایا بعض اوقات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا بھی بندے کے ساتھ نبی, یا اللہ یہ پیارے نبی یہ کیوں ہوتا ہے. سرکار نے فرمایا اللہ چاہتا ہے کہ بندہ میری کثرت سے عبادت کرے اور اعمال صالحہ کرے. جب نیک بندہ وہ کثرت صالحہ سے عبادت نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی, تو اللہ تعالیٰ پھر اس پہ ازمائشیں ڈال دیتا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے میں اس کو اعلیٰ جنت کے درجات دے سکوں. اللہ چاہتا ہے بندے کو اعلیٰ جنت کا درجہ دوں, بندہ نہیں کسی حساب میں آ رہا ہوتا, پھر اس کو مصیبتوں کے ذریعے سے زمانہ شروع کر دیتا ہے کہ چلو بندہ اس ذریعے سے میرے حساب میں آ جائے. تو یہ اللہ پاک نے فرمایا. تیسری شے پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تاجیل. تاجیل کے بارے میں بہت سمجھنا کہ عمل حق اور عمل باطل دونوں کے نتائج کے ظہور کے لیے ایک وقت معینہ جو ہے اس کو ٹھہرا لینا اور مقرر کر لینا. اور اس تاجیل کی مدت اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتائی آج تک کہ یہ کب تک رہے گا, کام کب تک رہے گا. کئی بندے کہتے ہیں ابھی اللہ تعالیٰ یہ ظلم ہی ہوئی جا رہا ہے, ظلم ہی ہوئی جا رہا ہے. فرمایا تم لوگوں کے نزدیک صدیاں گزر جاتی ہیں, ہمارے سامنے تو وہ ایک لمحہ ہی ہوتا ہے جو ایک ہزار سال ہم اس طرح ورک آؤٹ دیتے ہیں. تیرے سامنے ہو گئے صدیاں ہوگی ظلم ہوتے کو, ہم نے جو ورق الٹنا ہے یہ ہم نے اپنی بنا پر الٹنا. اس لیے کوئی بندہ کہتا ہے میرا حق کا جلدی نتیجہ نکل جائے, کوئی نتیجہ جلدی حق کا نہیں نکلنا. فرمایا کوئی پتہ نہیں تو رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا جائے وہ تیرے ساتھ اور برا سلوک کرنا شروع کر دے, تو مٹھائیاں لے کر جائے ان کے گھر میں, تو پیسے لے کر آئے مرض کے وقت میں, سب وہ الٹا تیرے خلاف اور باتیں کرنی شروع کر دیں, کوئی نتیجہ نہیں نکلنا. تو کہ میں نے اس کے ساتھ اتنی نیکیاں کی, اس نے جواب میں میرے ساتھ برائیاں ہی برائیاں کی. فرمایا کوئی نہیں, حق کے لیے, حق کے ظہور کے لیے, نتائج کے لیے بھی ہم نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے اور وہ ہم کو ہی پتا ہے. کوئی پتہ نہیں تیرے پتر کے مرنے کے بعد, تیرے مرنے کے بعد ہو جائے. اور تاجیل کا وقت اللہ کو پتا ہے, اور اسی تاجیل پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جلدی کر دی. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کس لیے آپ نے یہ دیوار بنا دی ہے؟ خضر علیہ السلام نے تاجیل سمجھانے کے لیے, صرف تاجیل سمجھانے کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے, خضر علیہ السلام نے پھر بات سمجھائی. اللہ نے کیا کہا, اللہ نے فرمایا اس کو بتا موسیٰ علیہ السلام کو, بعض باتیں نبیوں کو بھی سمجھ نہیں آتی. آپ کہتے تو آپ کو سمجھ آ جائے. اللہ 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 یار کون سی آپ باتیں کرتے پھرتے, کس علم کو آپ مانگتے پھرتے ہیں. نبیوں سے بھی پردے رکھ لیے جاتے کہ بند کرو, کوئی پردہ نہیں. نبی کو بھی کہا چل تو بھی لوگوں کی طرح کام کر, کچھ چیزیں تجھے بھی ہم بتا دیں گے, تجھے مراج کرا دیں گے, سب کچھ بتا دیں گے, لیکن تیری بیوی پر جس نے الزام لگے گا عائشہ پر کہ وہ جو ہار تھا وہ اونٹنی کے نیچے پڑا ہوا تھا, ہیں وہ ہار ہی نہ ملے, نیچے سے ڈھونڈ نہیں سکتی, اس کو پتا ہی نہیں, اور تجھے گواہیاں لینی پڑ جائیں ہر طرف سے. یہ نبیوں پر بھی ازمائش آ جاتی. پاس ہی کنویں میں تھا پتر, ہیں اپنے یوسف کو نکال نہ سکا. اللہ نے فرمایا چھوڑ دے, پاس تھا جب نہیں خبر دینی تھی, ادھر ہی اپنے علاقے میں کنویں کے اندر تھا جب خبر دینی تھی. مصر سے کہا انی ریح, میں محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. فرمایا یہ ہمارے کام ہے, اس لیے تو نبی ہو کر بھی اس میں دخل نہیں دے سکتا, آپ عامی بندے ہیں. لو ٹکے ٹکے کے بندے کہتے سانو دس,
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਤੈਨੂੰ ਦੱਸੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਔਕਾਤ ਯਾਦ ਕਰ, ਤੈਨੂੰ ਦੱਸੇ ਬੱਲੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਹੈ, ਤੁਝੇ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਹਾਂ ਪਰ ਤੂੰ ਵਹਾਂ ਪਰ ਪਹੁੰਚੀ, ਇਸ ਲਈ ਤਾਜ਼ੀਲ, ਇੱਕ ਹੱਕ ਅਮਲ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਔਰ ਇੱਕ ਬਾਤਲ, ਵੀ ਯਾਰ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਤਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਇਆ, ਇਤਨਾ ਲੋਕ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ੁਲਮ ਕਮਾਇਆ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਵੋ ਦੇਖ ਲੇ, ਤਾਜ਼ੀਲ ਕਾ ਰਹਿ ਨਾ ਜਾਏ ਦਰਮਿਆਨ ਮੇ ਉਸਕੇ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਹਾ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋ ਬਤਾ ਕਿ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਅੱਬਾ ਬੜਾ ਨੇਕ ਥਾ, ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਉਸਨੇ ਸੋਨਾ ਯਹਾਂ ਦਬਾ ਰੱਖਾ ਥਾ, ਅਬ ਜਬਕਿ ਯੇ ਲੜਕੇ ਦੋਨੋਂ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਅਬ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਸੇ ਵੋ ਨਿਕਾਲ ਲੇਂਗੇ ਥੋੜੀ ਮੁੱਦਤ ਕੇ ਬਾਅਦ, ਹੈ ਅੱਬਾ ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਅੱਛਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸਕਾ ਜਜ਼ਾ ਉਸਕੇ ਪੁੱਤਰੋਂ ਕੋ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਇਸ ਲਈ ਆਪ ਆਪਣੇ ਮੁਸਤਕ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਮੁਸਤਕਬਿਲ ਕੀ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕੀਆ ਕਰੇ, ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆਪ ਸਾਰੇ ਰਹਤੇ, ਅੱਲਾਹ ਮਾਫ਼ ਕਰੇ, ਯੇ ਸ਼ਿਰਕ ਹੈ ਔਰ ਇਸਸੇ ਬੜਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੱਲ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਵੋ ਇੱਕ ਲੜਕਾ ਮੁਝੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜੀ, ਮੁਝੇ ਮੈਂ ਦੁਬਈ ਮੇ ਗਿਆ ਤੋ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਆਲਮ ਸੇ ਪੁੱਛਾ ਕਿ ਮੁਝੇ ਯੇ ਬਤਾ ਦੇ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਕਿਆ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਨੇ ਕਹਾ ਤੋਹੀਦ, ਉਸਨੇ ਮੁਝੇ ਬਤਾਇਆ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਆਪਕੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੋਹੀਦ ਕਿਆ ਹੈ, ਕਹਤਾ ਤੋਹੀਦ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਏਕ ਮਾਨਨਾ, ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਗਲਤ, ਯੇ ਤੋਹੀਦ ਕਾ ਬੜਾ ਲੋਇਸਟ ਵਰਜਨ ਹੈ ਜੋ ਤੂੰ ਅਭੀ ਤੱਕ ਮਾਨਦਾ ਹੈ, ਤੋਹੀਦ ਤੋਹੀਦ ਕਾ ਰੱਫੜ ਲਗਾ ਰੱਖੀ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਏਕ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਕੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਾਨਤੇ ਰਹਿਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਏਕ ਮਾਨਨਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਭ ਮੰਨ ਜਾ ਰਹੇ, ਯਹੂਦੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਲਾਹ ਏਕ ਹੈ, ਤੋ ਯਹੂਦੀ ਕੋ ਤੋਹੀਦ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਨਜਾਤ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਚਲੋ ਈਸਾਈ ਤੋ ਤੀਨ ਮਾਨਤੇ ਹੈ, ਯਹੂਦੀ ਕੋ ਨਜਾਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਨਹੀਂ ਏਕ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਕੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਾਨਤੇ ਮਾਨਤੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਵਾਲਾ, ਤੂੰ ਤੁਮ ਨਾ ਇਲਾ ਵਾ ਅੰਤ ਮੁਸਲਿਮ ਹੂੰ, ਅੱਲਾਹ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹੈ ਤੁਮਸੇ ਕਿ ਤੁਮ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਏਕ ਹਮਾਰੀ ਹੀ ਮਾਨਤੇ ਮਾਨਤੇ ਮਰ ਜਾਓ, ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਕਿ ਤੁਮੇ ਮੌਤ ਆ ਜਾਏ, ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਯੇ ਏਕ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਕੋ ਮਾਨਦਾ ਥਾ, ਔਰ ਉਸ ਵਕਤ ਆਪਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਨਿਕਲੇ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾਹ, ਉਸ ਪਰ ਕਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਮਾਨਤੇ ਮਾਨਤੇ ਤੂੰ ਮਰਨੇ ਕੇ ਵਕਤ ਆਏਗਾ, ਹਮ ਤੇਰੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਵੋ ਕਲਮਾ ਨਿਕਲਵਾ ਦੇਂਗੇ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਮਾਰੀ ਹੀ ਮਾਨਤਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਤੁਝਕੋ ਬਤਾ ਦੇਂਗੇ ਹਮਾਰੀ ਹੀ ਮਾਨਤਾ ਹੈ, ਯੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਯੇ ਨਿਕਲਤਾ ਹੀ ਉਸਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਹੀ ਕੀ ਮਾਨਤਾ ਜਾਏ, ਔਰ ਜਬ ਵੋ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਪਰ ਆਏ ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸਕਾ ਉਸਕੋ ਨਸ਼ਰ ਕਰ ਦੇ, ਯੇ ਵੋ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸਕਾ ਤੁਮੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਅਮਾਲ ਕਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲ ਸਕਾ, ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤੁਮੇ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਯੇ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਤੱਕ ਹਮੇ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਮੇ ਮਾਨਤਾ ਰਹਾ, ਆਜ ਹਮ ਇਸਕੀ ਮੋਮਨੀਅਤ ਔਰ ਇਸਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਣੇ ਕੀ ਗਵਾਹੀ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਯੇ ਇਸਕੇ ਮੂੰਹ ਸੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਔਰ ਇਸ ਹਦੀਸ ਕੀ ਬਿਨਾ ਪਰ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸਕੇ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਮੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਨਿਕਲ ਗਿਆ, ਵੋ ਫਰਮਾਇਆ ਫਦਾਖਲ ਜੰਨਾ, ਜੰਨਤ ਮੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੋ ਬਾਤ ਤਬ ਬਨਨੀ ਹੈ ਜਬ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋ ਉਸਨੇ ਏਕ ਹੀ ਕੀ ਮਾਨਤਾ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਤੋ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਮਾਨਤਾ ਚਲਾ ਜਾ, ਜਿਤਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲੇ ਪੇਸ਼ ਆਏ ਅਮਲੇ ਹੱਕ ਕਰਤਾ ਚਲਾ ਜਾ, ਵਾਤਾਵਾ ਸੋ ਬਿਲ ਹੱਕੀ ਵਾਤਾਵਾ ਸੋ ਬਿ ਸਬਰ, ਸਬਰ ਕੇ ਸਾਥ ਹੱਕ ਪਰ ਚਲਤਾ ਚਲਾ ਜਾ, ਚਲਤਾ ਚਲਾ ਜਾ, ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਕਿ ਤੂੰ ਮਰ ਜਾਏ, ਤੁਝੇ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਕੋਈ ਨਤੀਜਾ ਨਾ ਨਿਕਲੇ। ਅਬ ਜੋ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਤੇ ਹੈ ਉਨਕੋ ਕਿਆ ਪਤਾ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਮਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜੰਗ ਜੀਤੀ ਗਈ ਜਾਂ ਜੰਗ ਹਾਰੀ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਵੋ ਆਖਰੀ ਵਕਤ ਤੱਕ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕੀ ਤਮੰਨਾ ਕਰਤੇ ਕਿ ਹਮ ਯਹੀ ਅਮਲੇ ਹੱਕ ਕਰਤੇ ਕਰਤੇ ਮਰ ਜਾਏ, ਇਸ ਲਈ ਸ਼ਹੀਦ ਕਾ ਮਰਤਬਾ ਕਹਾ ਕਿ ਇਸਕੋ ਮੁਰਦਾ ਨਾ ਕਹੋ, ਵੋ ਤੋ ਖੁਦਾ ਕਿਆ ਰਿਜ਼ਕ ਬਾਤੇ, ਇਸ ਲਈ ਕਿਉਂ ਵੋ ਯੇ ਕਰਤੇ। ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਅਮਲੇ ਬਾਤਲ ਕਾ ਨਤੀਜਾ ਵੀ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਤਾ, ਯੇ ਵੀ ਹਮਨੇ ਇੱਕ ਵਕਤ ਮੁਕਰਰ ਕੀਆ, ਔਰ ਵਕਤ ਕਾ ਮਿਆਰ ਕਿਆ ਅੱਲਾਹ ਕਿਨ ਪੁੱਛਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਯੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਹਾਲਤ ਕਾ ਇੱਕ ਤਕਾਜ਼ਾ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਹਾਲਤ ਕਾ ਇੱਕ ਮਿਆਰ ਹੈ, ਹਮ ਬੰਦੋਂ ਕੇ ਇਨਸਾਨੀ ਮਿਆਰ ਕੇ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਗੇ। ਆਪ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਦੇਖ ਲੇ, ਹਾਥੀ ਕਾ ਬੱਚਾ ਕਿਤਨੇ ਮਾਹ ਮੇ ਪੈਦਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, 22 ਮਾਹ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਕਾ ਬੱਚਾ 9 ਮਾਹ ਕੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਖਰਗੋਸ਼ ਕਾ ਬੱਚਾ 1 ਮਾਹ ਮੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਯੇ ਕਿਆ ਚੱਕਰ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਛੋੜ ਚੱਕਰ ਚੁੱਕਰ, ਤੂੰ ਨਾ ਸਮਝੀ, ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਲਾਵਣ ਲੱਖ ਵਾਹੀ, ਅਖੀਰ ਕਰਦੀ, ਅਖੀਰ ਕਰਦੀ ਮੌਲਾ ਗੁਲਾਮ ਰਸੂਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੈਂ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਇਸੇ ਬੜਾ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਲਾਵਣ ਲੱਖ ਵਾਹੀ, ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਵਾਹ ਲਾ ਲਾ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਚਲਾ ਜਾ, ਤੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰੱਜ ਕੇ ਕਰ ਲੈ ਆਪਣੀ, ਤੂੰ ਜਿਤਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਲਾਵਣ ਲੱਖ ਵਾਹੀ, ਵਿੱਚੇ ਡੁੱਬ ਮਰੇਂਦੀਆਂ ਅਕਲਾਂ ਹੈਰਤ ਦੇ ਦਰਿਆ, ਅਕਲੇ ਡੂਬ ਪਰ ਮਰ ਜਾਤੀ ਹੈ ਹੈਰਤ ਕੀ, ਯਾਰ ਯੇ ਕਿਆ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਹਮਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮੋ ਕੋ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕਤਾ, ਯੇ ਤੋ 486 ਹੈ, ਹਮ ਤੋ ਬਣਾ ਰਹੇ ਇਸ ਵਕਤ ਪੈਂਟੀਅਮ 76 ਹੈ, ਨਿਕਲ ਜਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਕੀ ਹੋਤੀ ਨਾ, ਆਪ ਛੋਟਾ ਲੇਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਆਈਫੋਨ 1, 3, 4, ਫਰਮਾਇਆ ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ ਸਾਫਟਵੇਅਰ ਹੋਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇਰਾ ਹੈ ਨਾ ਦਿਮਾਗ ਕਾ, ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਵੋ ਸਾਫਟਵੇਅਰ ਨਹੀਂ ਆਨਾ ਜੋ ਤੂੰ ਬਾਤ ਕਹਿਤਾ ਹੈ, ਇਸਕੇ ਲੀਏ ਬੜਾ ਹਾਈਐਸਟ ਵਰਜਨ ਚਾਹੀਏ, ਇਲਮ ਕੀ ਅਖੀਰ ਚਾਹੀਏ, ਤੇ ਇਲਮ ਕੀ ਅਖੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੀਓ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੀ, ਤੁਝਕੋ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਸੇ ਦੇ ਦੂੰ, ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਕੀ ਅਖੀਰ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਦੇ ਦੂੰ, ਕਿਉਂ ਲਾ ਮਹਿਦੂਦ ਖੁਦਾ ਕਾ ਲਾ ਮਹਿਦੂਦ ਇਲਮ,
اس کا اتنا علم. یہ فرمایا یہاں پر آ کر فرمایا کوئی مدت نہیں ہے فرمایا اس لیے انسانی مال کے نتائج کے لیے پوری طرح ظاہر ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن اللہ نے فرمایا دیریے کا کیا ہے. یہ سن لیں سورہ منافقون کے اندر اللہ مومنون کے اندر کیا فرمایا. بڑی پیاری پیاری آیتیں ہیں, بعض آیتیں اتنا مزہ دے جاتی میں آپ کو بتا نہیں سکتا. فرمایا وَلَا وِتَّبُ الْحَقُّ أَهْوَاهُمْ لَفَسَدِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَنْ فِيهِنَّ بَلْ آتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ. اللہ نے اس کے اندر قرآن مجید کے اندر کیا فرمایا, فرمایا اگر اللہ ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی کرنے لگ جائے دیریوں کی بھی جلدی جلدی عذاب دے تے جلدی جلدی یہ کر دے, اللہ نے فرمایا اگر یہ پیروی کرو تو یقین کرو جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے, اللہ نے کہا لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتِ, جو کچھ زمین اور آسمان اور ان کے درمیان ہے سب تباہ ہو جائے, سب تباہ ہو جائے, میں بندوں کو کس طرح چھوڑ دوں. جلدی کی یونس علیہ السلام نے, فرمایا کر لی اس نے جلدی, پر بندوں نے پیچھے توبہ کر لی, میں اس کی جلدی میں ان کو عذاب دے دیتا وہ 1,25,000 بندہ چلا جاتا. اللہ نے فرمایا تجھے بڑا غم ہے یونس علیہ السلام, بھی تو کہتا یہ کدو کی بیل چکا دی, تو نے کدو کی بیل نہ لگائی نہ کچھ اور, تو یہ کدو کی بیل جو تجھ کو فائدہ دیتی تھی یہ سوکھ گئی, تجھے غم ہو گیا, میں 1,25,000 بندہ نینوا کے اندر اڑا کے رکھ دوں, زمین آسمان گھما دیے میں نے ان کے لیے, چکی چلا دی پوری, بھی بندے پال کے جوان کرنے ہیں اور اپنے بندے بنانے, تو کہتا ہے وہ سارے تباہ کر دوں. اللہ نے بتایا مہلت ہم دیتے ہیں ان کو, ایک وقت اس کے اندر قرآن مجید میں فرمایا اور اس کے اندر وہ منفی بل آتے نہ ہوں, لیکن کیا ہے آتے نہ ہوں بے ذکر ہم, ہم نے یہ قرآن مجید ان کو بھیج دیا ہے اور اس میں بیان کر دیا کہ ہمارے کیا کیا قوانین ہیں. یہ ترجمے کا آپ کرتے پھرتے ترجمے سمجھے نا میرے پاس بیٹھ کر. فرمایا کیا بل آتائنہم بذکرہم, ہم نے ان کی طرف ایک کتاب بھیج دی ہے, فہم ان ذکرہم مورزون, مگر وہ اپنی کتاب سے منہ پھیر رہے ہیں. ترجمہ سادہ یہی ہے, اللہ نے فرمایا ہم نے اس کتاب کے اندر اپنے قوانین کا ذکر کر دیا ہے, لیکن وہی ایسے عجیب ہیں کہ ہمارے قوانین پڑھے بغیر اعتراض ہی کرتے رہتے ہیں, سارا دن اعتراض ہی کرتے رہتے ہیں. میں بھیجا ہم نے, اللہ پاک نے فرمایا یہ ممکن ہو سکتا ہے. اور اسی طرح قرآن مجید میں اللہ پاک نے دوسری جگہ پر ایک اور جگہ پر بڑی پیاری بات سمجھائی اسی قانون کو سمجھاتے ہوئے, فرمایا اللہ فرماتا ہے اگر جلدی سزا دینی ہوتی, ولو یعجل اللہ, اور اگر اللہ کیا کہتے للناسی سشا رسی تجالہم, فرمایا اگر اللہ ان کی بد مالیوں کی سزا دینے میں جلد کر دیتا, استجالہم جلدی کرتا, کہ اس کی ان کے شر کی للناسی شر, لوگوں کا جو شر ہے اس کے لیے جلدی کرتا, بالخیری, تو پھر کیا ہوتا, لقضی علیہم, تو حصول فائدہ میں ان کے لیے مدت حیات کبھی پوری اللہ کر چکا ہوتا. فناظر اللہ زین اللہ یرجون لقائنا فی طغیانہم یامہون. اللہ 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 اللہ, قرآن مجید میں اخیر کر دی اللہ پاک نے, فرمایا اگر ہم اس کو کیا کرتے, اگر جس طرح یہ بندے جلدی انسان جلدی جلدی کا فیصلہ کر رہے ہیں, اگر اللہ ان کو سزا دینے میں جلد بازی کرتا تو انسان کی لغزشوں اور خطاؤں کا یہ حال ہے کہ کبھی کا فیصلہ ہو چکا ہوتا اور تیرے رب کا فیصلہ سامنے آ جاتا, تیرے رب کا فیصلہ سامنے آ جاتا. لیکن اللہ پاک نے پھر یہاں پر اس کے بارے میں فرمایا کہ نہیں, ہمارے سامنے کا فیصلے کی ہم بات نہیں کرتے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ تجھ کو ہم سے ملنے کی چونکہ امید نہیں, ہم چاہتے کہ کچھ دیر کے لیے تجھے ہم امید دے دیں کہ شاید تو ہم سے کبھی ملاقات کا قائل ہو جائے, شاید تو کبھی ہم سے ملاقات کا قائل ہو جائے. اللہ پاک نے اس کے بارے میں یہ فرما دیا. اب اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, یہ بھی اللہ نے پیارے نبی کو لگ سے بتا دیا. کل کیا ہے, یہ سورہ حج پڑھنی ہے اور اس کی آخری آیت ہے, فرمایا کل انما یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد. پیارے پیغمبر آپ ان کو کہیں کہ میری طرف جو وحی آتی ہے, مجھے جو نظریہ سمجھایا جا رہا ہے, مجھے جو تصور حیات سمجھایا جا رہا ہے, جو بات مجھے اللہ نے اپنے پلان کی بتائی, وحی نہیں آتی اکیلی, وحی کے 20 ترجمے کرو, جب دریے کے سامنے بیٹھو تو 20 ترجمے کرو اس کے سامنے, ایسے ایسے لفظ چن چن کے اس کے منہ پر دے مارو کہ اس کے دماغ کے ساتھ ساتھ دل کا دروازہ بھی کھل جائے, دماغ کے ساتھ ساتھ دل کا دروازہ بھی کھل جائے. اور یہ ہر کام نہیں کر سکتا, یہ بات میری سمجھ لیں آپ, یہ صرف مرشد کامل کا کام ہے, ورنہ نیم ملا خطرہ ایمان, آپ جواب دینے بیٹھیں گے وہ کہیں آپ کو کر دے گا. مرشد کامل کہیں اس کے دل کے تاروں کو چھیڑتا ہے, کہیں دماغ کو پیل کرنے کی باتیں کرتا ہے, کہیں اس کے اندر کی رحمدلی کو کہیں چھیڑتا ہے, وہ ایسے ایسے کام کا نبض شناس ہوتا ہے, وہ دیکھتا ہے لوہا گرم, فلانی آیت اس پہ لگا دو بیسی وقت ایت سنتے, اس لیے جب کافروں کو نبی پاک ان کے مطابق آیتیں پڑھتے تھے نا, اللہ اللہ اللہ, تو اسی وقت سارے کافر جو تھے نا اندر سے ہلنے. ابو جہل نے کہا تیرا قرآن سننے کے لیے محمد میں رات کو راتوں کو آتا ہوں. رات کو ابو جہل بھی آ گیا, ایک اور بھی آ گیا, دونوں کا راستے میں ٹکر ہوگی, کیا کدھر آیا ہے,
مکے میں تھے حضور پاک, تو نبی پاک تہجد کے وقت قرآن مجید تلاوت کیا کرتے تھے خانے کعبے کے اندر, تلاوت کیا کرتے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر. آپ نے ایسے سوز سے قرآن کی سورت سجدہ کی آیتیں پڑھی, ہائے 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 ہائے, نبی پاک پڑھے تھے, دونوں کافر ہی لگے, اور ایک سننے کے لیے آیا, کہتا میں تو روز سننے آتا ہوں قرآن, یار یہ خیر پڑھتا ہے, جو کلام پڑھتا ہے وہ خیر, اندر کی ضد ماننے نہ دے نبی پاک کو اس کو. تو کافر کو ایسا اپیل کیا جائے کہ آئے تو اس کے سامنے کیا, کل انما یوحا, ان سے کہہ دیجئے جو تصور حیات کانسیپٹ آف لائف, کانسیپٹ آف لائف اور جو پلان اسٹریٹجی ہے, جو حکمت اس کی اپنی اسے کائنات میں چلائی, وہ پلان اسٹریٹجی کیا ہے؟ فرمایا کل انما یوحا الیہ, اس نے اپنی اسٹریٹجی اور اپنا پلان مجھ پر یوں کھولا کہ انما الہکم, میں ان کو بتاؤں کہ تمہارا الہ, تمہارا رب, تمہارا وہ جس نے تمہیں خلق کیا اور تمہیں پال رہا ہے, وہ ایک ہی ہے, وہ ایک ہی ہے, وہ دو تین چار پانچ نہیں, تو کدھر بٹکا پھر رہا ہے. فہل انتم مسلمون, کیا تم اس بات کو دل کی گہرائیوں سے تسلیم کرو گے؟ تم اسے تسلیم کرو گے؟ مسلم ہونا آسان ہے, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. فرمایا کیا تم اس کو سمجھو گے؟ فَإِن تَوَلُّوا, اگر وہ آپ کی بات کو نہ سنیں, آپ کے دلائل کو پیارے نبی نہ سنیں. یہ بھی ہم پریشان ہیں نا کہ لوگ دین کیوں نہیں مانتے, باڑ میں جائیں, کبھی زندگی میں پریشان نہیں ہونا لوگ دین کیوں نہیں مانتے, میرا بیٹا دین کیوں نہیں مانتا, نہیں, کوشش پوری کرنی اپنی طرف سے. اگر وہ سرکشی دکھا رہا ہے, بیوی بچہ بہن بھائی کوئی بھی, فتولو, چھوڑو. نبی نے کہا, اللہ نے کہا نہیں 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 نہیں, اگر وہ نہیں تھے, فکل, تو کہہ دیجئے اعظمت کم علی سوائن, میں تمہیں ایک زبردست اطلاع دے رہا ہوں, لو پھر سن لو, پیشین گوئی کرو. کیا؟ کہ وَإِنْ أَدْرِي أَقْرِيبٌ أَمْ بَعِيدٌ مَا تُوعَدُونَ, مجھے یہ نہیں معلوم کہ جس عذاب کا اللہ نے تم سے کہا ہے وہ قریب وقت ہے یا دور وقت ہے, یہ تو مجھ کو بھی نہیں پتا. تم لوگ کہتے ہیں جلدی جلدی عذاب آ جائے, وہ جی اللہ امریکہ کو کیوں نہیں پکڑتا, عافیہ کو پکڑا ہوا ہے, وہ جی اللہ تعالیٰ وہاں وہ افغانستان میں مارے, اللہ نے پکڑنا ہے, اللہ نے پکڑنے کے لیے تم کو بنایا ہے, حزب اللہ, اللہ نے فرمایا میں نے بنایا تمہیں, اپنا سپاہی بنایا تھا, کمانڈر ان چیف نے آپ آ کے جنگ لڑنی ہے, باجوا آپ جائے ایل او سی پہ, تسی جاؤ کس مرض کی دعا, کھائیں پیئیں تم لوگ, موجے کرے تم لوگ, ہیں جی سارا کچھ دنیا کی عیاشیاں کرو, ہیں فوج ساری وہاں پہ, مال اندر کھانا پینا پینشنے لے سب کچھ لے, تو اینڈ پہ آ کے کہ باجوا صاحب کو بلا جی آ کے جنگ لڑے ایل او سی پہ, نہ تم کس لیے خدا نے بنائے ہوئے ہیں؟ خدا نے فرمایا تم لوگوں کا کام یہ ہے کہ تم لوگ جا کر تم آگے بڑھو. فرمایا ان سے جو وعدہ کیا گیا ہے پیارے نبی, ان کو کہہ دے کہ میں نہ تمہیں کہتا ہوں کہ کل ہی عذاب آ جانا ہے, نہ میں تمہیں کہتا ہوں کہ پتہ نہیں آنا ہی نہیں پتہ نہیں. فرمایا ہم اس کے بارے میں کوئی نبی بھی علم نہیں رکھتا. فرمایا جلدی نہ کر دے رہیے, یہ تو ہم نے نبی کو بھی نہیں بتایا, یہ پلان میرا خفیہ ہے اور میں نے اس کو سیکرٹ رکھا ہوا, ٹاپ سیکرٹ پلان جو دنیا کے اندر ہے, یہ سن لیں, جس کا کسی نبی, ولی, جن, فرشتہ, کوئی شاید دنیا کی مخلوق جس کو اللہ نے آج تک جو پلان نہیں بتایا وہ مجھ سے سن لیں, نہیں بتایا, نبی بھی نہیں, نشانیاں بتا گئے کہ قیامت آ جائے گی, لیکن دن اس کا, اس کی گھڑیاں, کون سا سن, کون سا سال, کس وقت میں, فرمایا قیامت کا پلان ہم, یہ ہمارا ٹاپ سیکرٹ ہے, ہم اسے آؤٹ نہیں کر سکتے کسی صورت میں. کیوں؟ قیامت اور موت دو چیزیں ایسی ہیں, اللہ اس کا فردوں کے لیے کیا ہے, فرد کے لیے موت, اور قوموں کے لیے قیامت, دونوں کے لیے اللہ نے یہ ٹاپ سیکرٹ راز رکھا, یہ نہیں بتانا. فرمایا تمہارے کو بھی جانتے ہیں, اور تمہارے اندر جو وسوسے اٹھتے ہیں نا کہ اللہ ہمارے ساتھ ظلم ہی کر رہا ہے اتنی دیر سے, ہیں تم جو شکرانے کے پورے جذبے کے ساتھ نماز نہیں پڑھ پاتے اور اندر ہی اندر وسوسے اٹھتے ہیں, اس کو بھی ہم ہی تو جانتے ہیں. وہ آیت فرمائی کھلے کافروں کو, یہ فرمائی میسنوں کو, یہ قوم میسنی قوم, منافق قوم, چھپے ہوئے نسلی مسلمان, بے ایمان, وہ کہتے ہیں ہم سیکولر بھی ہیں, ہم کیا ہیں, سیکولر بھی ہیں, لبرل بھی ہیں. فرمایا پھر تم لوگ جو آئے لوگوں کے سامنے نمازیں پڑھتے ہو, وہ کہتے ہیں اس لیے پڑھتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ جڑے رہیں, اگر ہم نے یہ نمازیں نہ پڑھی یا اللہ رسول کی بات نہ کی تو ہم لوگوں کے ساتھ کیسے جڑیں گے, ویسے ہم ایمان نہیں رکھتے.